अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। हुकूमत की जानिब से सदर की मंजूरी के बगैर इस्लामाबाद बल्दियाती ऑर्डिनेंस जारी होने पर पीपल्स पार्टी ने शदीद तनकीद करते हुए कौमी असम्बली इजलास से वॉकआउट कर दिया। वॉकआउट से कबल फ्लोर ऑफ द हाउस पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद नवीद कमर साहब कहते हैं कि आज पार्लिमानी तारीख का सेहत तरीन दिन है, क्योंकि हुकूमत ने सदर के दस्तखत के बगैर ऑर्डिनेंस जारी किया, जो कभी डिक्टेटरशिप में भी नहीं हुआ। For the first time in Pakistan's black legislative history, an ordinance has been promulgated without the approval or the signature of the president, which is against the constitution, which is not even in the larger scheme of things. ये तो कभी होता ही नहीं था, ये तो डिक्टेटरशिप के जमाने में भी इस तरह से नहीं होता था। कौमी असम्बली इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ व्हिप मलिक आमिर डोगर साहब ने ऐवान में कायदे हज़ब इख्तिलाफ की तैनाती का मुतालबा दोहराते हुए कहा कि इमरान खान ने महमूद अचकज़ई को अपोजिशन लीडर नामजद किया। जैसी भी वेरिफिकेशन चाहिए होगी, अरकान वेरीफाई करने को तैयार हैं। जिस तरह से भी आप वेरिफिकेशन मांगते हैं, हम मेंबरान यूनानिमस इस पर तैयार हैं। हमारा अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, ये फैसला हमारे कायद इमरान खान साहब का है, और उसके साथ जो ड्यू प्रोसेस आप चाहते हैं हम वो भी करने के लिए तैयार हैं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने आमिर डोगर साहब के मुतालबे का जवाब देते हुए अपोजिशन लीडर की तैनाती के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। उनका कहना था कि अदालत से केस वापस ले लिया गया है। अपोजिशन लीडर के लिए दरख्वास्तें 13 जनवरी तक जमा कराई जाएंगी और 14 जनवरी को गिनती का अमल होगा। मलिक आमिर डोगर साहब व्हिप साहब ने वो हमारे पास कागज़ जमा कराया, और फिर मैं जब यहाँ आया तो वो मुझे मिलने आए, जिसमें पेशावर हाई कोर्ट में कंफर्मेशन थी विड्रॉल ऑफ केसेस की। तो इसलिए अब वो प्रोसेस हमें शुरू करना पड़ेगा। ये द काउंट विल बी मेड ऑन 3 PM ऑन 14 जनवरी अकॉर्डिंग टू सब रूल 3 ऑफ रूल 39 ऑफ द रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन द नेशनल असेंबली 2007। तो ये कल आप प्लीज आज जमा करा दें, ताकि कल या कल करा दें, और 3 बजे से पहले। इजलास के बाद चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर खान, आमिर डोगर साहब और असद कैसर साहब ने स्पीकर अयाज सादिक साहब से मुलाकात की। गौर खान साहब का कहना है कि स्पीकर साहब ने हमारे साथ तरीक़ेकार तय कर लिया, हम कल दस्तावेजात जमा करवा देंगे। जुमरात तक महमूद खान अचकज़ई साहब का बतौर अपोजिशन लीडर नोटिफिकेशन हो जाएगा। लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए हमने सारे कागजात जमा कर लिए थे। आज स्पीकर साहब ने अनाउंस कर लिया कि उसका तरीक़ेकार क्या होगा। एक मरतबा फिर कल हम दोबारा जमा कर लेंगे। रूल्स के मुताबिक इसकी वेरिफिकेशन हो जाएगी और जुमरात तक इंशाअल्लाह ताला नोटिफिकेशन हो जाएगा। उधर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब की कराची यात्रा को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी वापसी करार दिया जा रहा है। जहां एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े क्राउड को इकट्ठा करके स्ट्रीट मूवमेंट में जान डाल दी है, वहीं दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ने भी इस दौरे से गेन किया है। पीपल्स पार्टी की सियासी रवादारी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत हर कोई सराह रहा है, बल्कि ये कहना गलत ना होगा कि पीपल्स पार्टी की खंदा पेशानी का नतीजा है कि 9 मई 2023 के बाद पहली मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई काबिल जिक्र सियासी सरगर्मी कर सकी है। ताहम कुछ ऐसे अनासर भी थे जिनको शायद मुस्बत पेशरफ्त हजम नहीं हुई और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी सरगर्मियों में रुकावटें डालना शुरू कर दी। सिंध के सूबाई वजीर सैयद नासिर हुसैन शाह साहब का कहना है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के दौरे में बदमज़गी पर माजरत चाहते हैं। पुलिस क्रैकडाउन क्यों हुआ, इसकी इंक्वायरी हो रही है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब का अपनी मज़ाहमती सियासत पर कहना था कि इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम इंतशारी और एहतजाजी सियासत करते हैं। आइनी और कानूनी रास्ते इख्तियार करने के बाद एहतजाजी रास्ता अपनाया। जब वज़ीर आला बना तो सबको खतूत लिखे कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए, लेकिन किसी ने मेरी नहीं सुनी। एहतजाजी सियासत का मैं चैंपियन हूँ। हम पर ये इल्जाम लगाया जाता है कि हम जो है इंतशारी सियासत करते हैं या एहतजाजी सियासत करते हैं। हम जब एहतजाजी सियासत में जाते हैं तो हम तमाम अपने आईनी कानूनी रास्ते इख्तियार कर चुके होते हैं। मैं जब वज़ीर आला बना, मैंने पंजाब हुकूमत को लेटर लिखे कि मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब जेल में है, मैं उससे मिलूं और उससे पॉलिसी गाइडलाइंस लूं, लेकिन किसी ने भी जो है मेरी नहीं सुनी। दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी के अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी के शवाहिद मांगने पर हुकूमत का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी ये बयान भी दे चुके हैं कि हमसाये ममालिक ने अफगानिस्तान से दहशतगर्दी पर तस्करा नहीं किया। हालांकि सलामती काउंसिल की हालिया रिपोर्ट में तस्दीक की गई है कि दाइश, TTP और अलकायदा अफगानिस्तान में सरगर्म है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि 2025 में TTP ने पाकिस्तान में तकरीबन 600 हमले किए। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी है कि कौमी पॉलिसी पर अबहाम पैदा किया जाए। दहशतगर्दाना हमलों में 70% अफगान शहरी मुलव्वस। अफगान सरजमीन दहशतगर्द नेटवर्क्स के लिए महफूज पनागाह बन चुकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी को मुखातिब करते हुए उनका कहना था कि अगर आप दहशतगर्दों के लिए नरम रवैये रखेंगे तो आपको भी वहां फेंकेंगे जहां दहशतगर्दों को फेंक रहे हैं। इतनी हमदर्दी है तो अफगानिस्तान तशरीफ ले जाएं।
آپ ان کے بارے میں اگر بیانیاں بنانے کی یا نرم رویہ رکھنے کی کوشش کریں گے تو یہ ناقابل برداشت ہے. آپ کو اٹھا کے بھی وہیں پھینکیں گے جہاں پر انہیں پھینکنا ہے. اتنی ہمدردی ہے تو تشریف لے جائیں وہیں افغانستان. اور ناظرین، گفتگو کے لیے ہمیں اس وقت پروگرام میں جوائن کر رہی ہیں سینیٹر پلوشہ خان صاحبہ، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی. پلوشہ صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اور ہمارے ساتھ پینل میں موجود ہیں حلیم عادل شیخ صاحب، پروونشل پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف سندھ. حلیم عادل شیخ صاحب السلام علیکم، آپ کا بھی بہت شکریہ. حلیم صاحب، میں گفتگو کا آغاز پلوشہ صاحبہ سے کرنا چاہوں گی. نوید قمر صاحب کو چونکہ میں کوٹ کر رہی ہوں، جو کہہ رہے ہیں کہ ڈکٹیٹر کے زمانے میں بھی اس طرح نہیں ہوتا تھا، حکومت کس طرح سے ایسا آرڈیننس جاری کر سکتی ہے جس پر صدر صاحب کے دستخط نہ ہو. کیا نظر آ رہا ہے پلوشہ صاحبہ؟ آپ نے کہا کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہ ڈیلیبریٹلی اس طرح سے معاملات لے کے جائے جا رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کی اب کیا اس حکومت کو واقعی کوئی ضرورت نہیں رہی؟ دیکھیے، پیپلز پارٹی کو اس بات کی تو کوئی پرواہ نہیں کہ ان کو ضرورت رہے نہ رہے. ان کو ویسے حکومت کو پیپلز پارٹی کے بغیر جو ہے میں نہیں سمجھتی کہ یہ چل سکتی ہے. لیکن اگر وہ یہ سمجھتے ہیں ان کو ضرورت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، وہ کر کے دیکھ لیں. ہم کون سا ان کے ساتھ کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں کیا فرق پڑتا ہے کہ اسلام آباد میں جو بلدیاتی انتخابات ہیں ان کو متاثر کیا جائے. تو پھر وہ ایک بڑا سوالیہ نشان جو ہے وہ پاپولیرٹی، اور جو کہا جاتا ہے کہ بڑی اچھی اس وقت پالیسیز ہیں ان پلیس، جو معاشی اشاریے ہیں بہت اچھے ہیں، لوگ بہت خوش ہیں. تو پھر ایسے معاملات میں تو فوراً الیکشن ہونا چاہیے تاکہ جلد از جلد جو ہے وہ پاپولیرٹی جو ہے وہ ڈبوں میں آ جائے ووٹوں کی صورت میں. حلیم عادل شیخ صاحب، آپ کی جو ہم نے پہلے گفتگو سنی، جو پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک اچھا جیسچر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کو ان کی کراچی یاترا پہ ایک ریسیو ہوا ایئرپورٹ سے لے کر، آپ نے جس کو کہا کہ یہ ایک گھٹن کے ماحول میں تازہ ہوا کا جھونکا ہے. لیکن پھر رات کو آپ کا بیان ایک نظر سے گزرا جس میں آپ نے کہا کہ ان کی بے شرمی کے باوجود لوگ جو ہے وہ جلسے گاہ پہنچ گئے ہیں. کیوں آپ کے بیانات میں ایک دم سے ایک شفٹ نظر آ رہا تھا؟ انہوں نے تو بڑا کوآپریٹ کیا تھا پی ٹی آئی کے ساتھ. دیکھیے، آپ اندازہ لگائیے کہ جب سب کچھ بہتر ہو رہا تھا تو ہمارا ریئیکشن بہت پازیٹیو تھا. میں لائیو کہہ رہا ہوں، شاہ صاحب بڑے محترم ہیں ہمارے، اچھا ان سے مراسم ہے، آج بھی ہیں. ہم پریشان ہیں کہ کیا ہو گیا، آج بھی تک ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. پھر انہوں نے اس دن کہا نہیں جی میں منسٹر ہوں، آپ جائیے وینڈر کو بلائی. میں نے کہا جی اس وقت 9 یا 10 تاریخ کی صبح ہو گئی ہے، میرے پاس میں نے وینڈر منگانا ہے، 26 کنٹینر آنے ہیں، ہزاروں کرسی آنی ہے. انہوں نے کہا جی شروع کیجئے. میں ڈائریکشن دے دی، این او سی کی فارمیلٹیز پوری ہو رہی ہیں. 5 بجے تک، مطلب جلسہ تھا 11 کو، اور 5 بجے تک ہمیں این او سی نہیں ملی. صبح کو جب ان سے میری بات ہوئی تو میں نے اپنی ٹیم سے کہا کراچی سے کہ جائیں سامان بھجوائیں. تو دھانا بریگیڈ کی پولیس آ گئی. انہوں نے کہا نہیں جی ہمیں کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. کچھ 1:30 بجے پولیس آ گئی، وینڈر کو روک دیا. انہوں نے کہا سامان اتاریں گے، گرفتار کر کے لے جائیں گے. اور کچھ 2:30 بجے انہوں نے تالا لگا دیا جامع باغ جناح کے گیٹ پر. شاہ صاحب کہیں گے جی آدھا گھنٹہ ویٹ کریں، آدھا گھنٹہ ویٹ کریں. میں 4:30 بجے گیا وہاں گراؤنڈ میں، ہم نے میٹنگ کی، اور 5 بجے ہم نے کہا کہ جی ہمارے پاس نہ گلادین کا چراغ ہے، نہ کوئی جن ہے. اب اگر این او سی ملتی بھی ہے تو نہ کنٹینر آ سکتے ہیں، نہ کرسی آ سکتی ہے، نہ ساؤنڈ، نہ لائٹ. چونکہ جب جلسہ ہوتا ہے تو فیملی انکلوجر یہ وہ رائٹ. بٹ حلیم صاحب، یہ پرمیشن بھی تو وفاق سے ہی آپ کو ملنی تھی. میں پورا جواب اگر تھوڑا سا مجھے 1 منٹ دیجیے، میں آپ کو کلیئر کر سنیریو. اچھا، ہم نے بازار قائد کے گراؤنڈ ان سے ہم نے اپلائی کیا. انہوں نے کہا کہ جی آپ ڈی سی کی این او سی لا دیں، ہم آپ کو دے دیں گے. یہ ہمیں بازار، انہوں نے کہا 25 لاکھ روپے جمع کراؤ. ہم نے 9 تاریخ کو 25 لاکھ روپے جو پے آرڈر تھا وہ بھی جمع کرایا. وہ کنڈیشنل تھا. انہوں نے کہا پرمیشن اگر ملی تو ہم اس جلسہ ہوا تو دیں گے، نہیں تو آپ واپس لیجیے گا. اس میں کیا ہوتا ہے کہ 6:30 بجے میں نے پریس کانفرنس کر دی 5 بجے کہ ہم نہیں کر رہے. ہم نے وزیر قائد کو بھی انفارم کر دیا ہم نہیں کر رہے. ہم مطلب کیا اندر نہیں کر رہے، ہم نے کہا باہر کر رہے ہیں روڈ کے اوپر. جو ہمارا انیشیل پلان تھا کہ مزار قائد کے گیٹ کے سامنے روڈ کے اوپر ہم ٹرک لگا کے کریں گے جیسے ہر جگہ کر رہے تھے. مطلب ہم نے جلسہ کینسل نہیں کیا. ہم نے کہا جس کو روڈ پہ جا رہے ہیں، چونکہ گراؤنڈ میں وہ گاڑی کھڑی کرتے، کنٹینر کھڑا کرتے، اپنا ٹرک اس پہ کرتے. 6:30 بجے انہوں نے این او سی مجھے واٹس ایپ گروپ پہ بھجوا دی. میں واٹس ایپ پہ مجھے کر دی شاہ صاحب نے. میں نے شاہ صاحب نے کہا، میں نے شاہ صاحب میں اس کا کیا کروں گا؟ اچھا جی. انہوں نے کہا، میں نے کہا جی ممکن نہیں ہے، ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہوا، ہم نے اعلان کیا. 11 بجے پھر ان سے بات ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ چیز کو بہتر کریں، حالات خراب نہ ہونے کے. ہم بھی یہ چاہتے ہیں حالات بہتر ہونے چاہیے. وہی بات کہ جی تازہ ہوا کا جھونکا ہے گھٹن کے ماحول میں. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم فیسلٹیٹ کرتے ہیں
کہ آپ کو جو وینڈرز ہیں ان کو کوئی پولیس تنگ نہیں کرے گی, کنٹینرز والے ٹرک کو پولیس تنگ نہیں کرے گی, انہیں آ جائے کر لیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے. بلوچا صاحبہ, جب جس طرح حلیم عادل شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو حیرانگی ہوئی کہ جو اچھا استقبال کیا گیا اور اس کے بعد جو ہے ان کو ایک این او سی تک بہت لاسٹ منٹ تک ایک تو لٹکائے رکھا معاملہ, اور پھر جو آبسٹیکلز, جو روڈ بلاکیڈز, وہ حیدرآباد سے کراچی تک آنا ان کا ایک 7 گھنٹے کا سفر بن گیا, یہ کیوں اور کس نے کیا؟ لیکن جو ہمیں پتہ چلا ہے وہ کچھ ایسی رپورٹس تھیں سیکیورٹی ریلیٹڈ جس کی بنا پر ناصر شاہ صاحب بھی کا بیان تھا کل کا کہ وہ کنسرن تھے چیف منسٹر کی سیکیورٹی کے لیے. اس کے علاوہ کیا ہوا اور آخر میں جلسہ ہو گیا. بات تو یہ ہے کہ جلسہ ہو گیا, جلسے میں اگر قطعاً کوئی بہت بڑی آتی تو وہاں جلسہ نہ ہو سکتا. میں سمجھتی ہوں بعد میں جو کچھ ہوا یا نہیں ہوا, جس طریقے سے وہ ویلکم ہوئے, وہ بات جو ہے وہ بہرحال اپنی جگہ, ایک اسے آپ تازہ ہوا کا جھونکا کہہ لیں یا ایک اسے سی بی ایم کہہ لیں, ایک اچھا جیسچر کہہ لیں, وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے. لیکن جو کچھ پنجاب میں ہوا وہ سینز تو آپ نے یہاں نہیں دیکھے, اور اس کو بھی ہم نے کنڈیم کیا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. ایبسلیوٹلی. بٹ پلوشا صاحبہ, کیا انتظامیہ سندھ حکومت کے تابع نہیں تھی یا اس کے احکامات نہیں فالو کری تھی باوجود اس کے کہ اچھا استقبال کیا گیا؟ جو پولیس کی طرف سے جو لاٹھی چارج اور جو ایون صحافی بھی جو ہے ان پہ تشدد ہوا ہے. رپورٹس ملی تھی جس میں کوئی سیکیورٹی خدشات تھے, تو لہٰذا انہوں نے کوشش کی ہوگی کہ وہ اپنے طور سے اس کو سیکیور کرے. ایک چیف منسٹر دوسرے پروونس میں جائے, خدا نہ خواستہ کوئی بات ہو جائے, تو یہ بھی تو پھر ایک بڑا ایشو ہے. لیکن بہرحال ان دونوں کی آپس میں کیا بات ہوئی اس پہ میں آپ کو فرسٹ ہینڈ کوئی وہ نہیں کر سکتی. رائٹ. لیکن وہ ناصر شاہ صاحب نے خود بھی کہا کہ وہ انکوائری ہوگی کہ کن کی کہاں سے ہدایات آئی تھیں, کیونکہ سندھ حکومت جو ہے وہ کمپلیٹلی اپنے آپ کو ایبزالو کرتی ہے جو پولیس نے جس قسم کا رویہ رکھا. شاہ صاحب کی گفتگو بہرحال آن ریکارڈ ہے. حلیم عادل شیخ صاحب, آپ اس پہ بہتر الیبوریٹ کر سکتے ہیں. فلبشہ صاحبہ بھی جس طرح کہہ رہی ہے کہ پنجاب حکومت نے جس طرح سے سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ ایک ٹریٹمنٹ روا رکھا, پیپلز پارٹی تو بالکل یہ چیز اس کے برعکس پیپلز پارٹی کا ٹریٹمنٹ تھا آپ لوگ کے ساتھ. انہوں نے تو آپ کو نہ صرف ویلکم کیا, انہوں نے کہا ایز اے سی بی ایم بھی کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے طور پہ بھی ایک اچھا ایک ویلکم دیا گیا کراچی میں, اور جو پولیٹیکل سپیس پاکستان تحریک انصاف کو نہیں میسر تھی فار دا لاسٹ 2-3 ایئرز, وہ دینے میں پیپلز پارٹی کو ضرور کریڈٹ جاتا ہے. دیکھیے میں بتاؤں کہ میں افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ پنجاب حکومت سے زیادہ برا کس صورت میں کر دیا. حیدرآباد سے جب وہ آ رہے تھے, پولیس نے راستے میں, لازمی بات ہے پولیس تو سندھ حکومت کی ہے نا جی, چیف منسٹر نے 1.5 گھنٹے کا راستہ 7 گھنٹے میں طے کیا. مطلب پولیس کی موبائلیں کھڑی جاتی تھیں, کہیں وہ ڈمپر سے مٹی گرا دیتی تھی, ہائی وے پہ انہوں نے روڈ کھود دی, مٹی گرا دی, گاڑیاں خراب کر دی. پلوشہ صاحبہ کہہ رہی ہیں سی ایم صاحب کے سیکیورٹی سے متعلق تمام چیزیں انشور کی جا رہی تھیں. ارے بھائی سیکورٹی یہ تھی کہ 2 گھنٹے کا راستہ جھرک میں پہاڑوں کے اندر سے ہوتے ہوئے ٹھٹھا کے راستے اس میں گمنام سے ایریے کے اندر انہیں پھینک دیا گیا. 7 گھنٹے میں آئے, آنا تھا سپر ہائی وے سے, وہ آئے ٹھٹھا سے پہاڑوں میں سے کوہستان کے اندر سے ہوتے ہوئے. اس سے بڑی افسوس اور کون تھی؟ پولیس تھی نا سندھ میں. ہم حیران ہیں. اور جو اس دن رات این او سی کے بعد جو 12 بجے آ کے 25 گاڑیوں کے شیشے توڑے, گرفتار کیا. مطلب ہمارے راؤ اعظم ایڈیشنل سیکٹری کراچی وہ اس بریگیڈ تھانے میں بند رہے, ان کی ویڈیوز موجود ہیں. دیکھیے ہمیں دونوں ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا. ہم نے جب انہوں نے اجازت دی تھی تو بھی ہم کہتے تھے بھائی بتاؤ تو ہوا کیا. جب انہوں نے واپس لی تو بھی ہم پریشان ہے کیا ہوا. حقیقت بات ہے یہ گتھی ہم سے سلجھ نہیں رہی ہے. برائے کریں گتھی کوئی سلجھا دے. ہم اس کے لیے انعام رکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو پہلے کون سا دورہ پڑا تھا جو کہ بڑا اچھا دورہ تھا, ہم نے اس کو اور ویلکم کیا. دیکھیے ہم نے گندی بات نہیں کی. نہیں, لیکن سہیل آفریدی صاحب نے جہاں پہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا, محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا ذکر کیا انہوں نے, تو وہیں پر انہوں نے زرداری صاحب کا جس طرح سے جس لہجے میں انہوں نے مینشن کیا وہ بھی ان بیڈ ٹیسٹ تھا. دیکھیے یہ تو نہیں ہوتا کہ اگر کوئی ہمیں اجرک ٹوپی پہنا دے تو پولیٹیکل بندہ بات کرتا ہے اپنی. یہ تو نہیں تھا کہ ہم سمجھتے کہ اچھا ایک اور چیز. دیکھیے وہ پلوشہ صاحبہ کی بھی کہہ رہی ہیں ایز اے سی بی ایم اس کو کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے طور پہ ایک اچھا سگنلنگ تھی پیپلز پارٹی کی طرف سے. دیکھیے بی بی یہ سی بی ایم تھا. دیکھیے ہمارے بات تو پولیٹیکل لوگ ہیں نا, ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ہمیں بات کرنی ہے, جو ہمیں سمجھ میں آنا ہم نے بات کرنی ہے, چونکہ ہم عوام کی بات کرنا چاہتے ہیں. وہ آپ کو پلوشہ صاحبہ کی پارٹی آپ کو کنسیشن دینے کے چکر میں برحال سے آج کا بھی ایک رد عمل فیس کر رہی ہے. اچھا ہم یہ سمجھے گتھی ہماری بہن علینا شگری نے سلجھا دی کہ زرداری صاحب کا نام لینے کے اوپر ریورس ہو گیا سب کچھ. پھر یہ سمجھ لیں
हमसे तो नहीं सुलझ रही ना, आपने बता दी कि अच्छा उन्होंने उनका नाम ले दिया तो सारी मैं तो आपसे सिर्फ सवाल कर रही हूँ सर कि जहां पर अच्छा जैसे आप लोग ने भी रेसिप्रोकेट किया था, लेकिन वहां पर अपनी सियासत, आपने कहा सियासत भी करनी है। पलवशा साहिबा, आगे क्या, और इस जेस्चर को बाज लोग एज अ सिग्नलिंग भी समझ रहे हैं कि एक मैसेज भी दिया गया है, क्या पीटीआई पीपल्स पार्टी गोइंग फॉरवर्ड कोई अलाइनमेंट इनके दरमियान नजर आ सकती है? कि पंजाब में जैसे ही ये एंटर हुए उससे पहले ही एक उनकी तर्जुमान ने इंतहाई मायूब बात की। मेरे अपने वालिद जो है पख्तून है, मेरी वालदा पंजाब से, मैं इस बात को अटरली जो है वो कंडेम करती हूँ। तो लिहाजा पाकिस्तान सबका है, तो अगर गाली आप पंजाबी को दें, पख्तून को दें, सिंधी को दें, गाली पंजाब पाकिस्तानी को पड़ रही है। लिहाजा उसको भी मैंने खुद बताते खुद कंडेम किया कि ये बहुत नामुनासिब बात है, ये बहुत गलत बात है जो उन्होंने मंशियात की और चर्च की बात की थी, और इसको मैंने कहा कि ये दिस इज अगेंस्ट द फेडरेशन। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपको हलीमा दिन शेख साहब खुद सिंधी हैं, इनको पता है कि सिंध में टोपी और अजरक पहनाना किस चीज की अलामत है, तो उसके जवाब में फिर अगले जो जिनको पहनाया जा रहा है, मेहमान अगर मेजबान के गले पड़ जाए तो ये भी तो कोई बहुत अच्छी रिवायत नहीं है। मेहमान अगर मेजबान को ही गाली दे और मेजबानों के बड़े को बुरा भला कहे तो उसका कोई अच्छा टेस्ट तो नहीं जाएगा, दैट इज अ फैक्ट। राइट। हलीमा दिल शेख साहब, आप आज वुज़रा जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे उसमें सोहेल आफरीदी साहब की गुफ्तगू को बहुत टारगेट किया गया और कहा गया कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जानबूझकर अबहाम जो है वो पैदा कर रहे हैं, जो वो दहशतगर्दी से मुतालिक सिर्फ पाकिस्तान में दहशतगर्दी क्यों हो रही है ये कह के एविडेंस दिए जाएं, वो एक अबहाम पैदा करने की और जो कौमी बयानिया है इसमें अबहाम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तलाल चौधरी साहब कहते हैं कि आपको अफगानिस्तान अच्छा लगता है तो आप तशरीफ ले जाए। नून लीग जब इस किस्म की बात करती है तो फिर हमें हैरानी होती है। ये वही नून लीग है जो शहबाज शरीफ ने कहा था कि ये तालिबान भाइयों पंजाब में कुछ ना करना। ये वही नून लीग है जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट के उस वक्त के जनरल्स के खिलाफ जो बातें किया करती थी। ये वही नून लीग है जो डॉन लीग वाली है। ये वही नून लीग है जिसने वो इंडियन मतलब है कि जिंदाल जो था उसको बुलाते थे। ये वही नून लीग है जो मोदी जिनके घर पे आया करता था। बात यह है कि जब से ये मैं किसी को गद्दार नहीं कह रहा, मैं किसी की मुहब्बुल वतनी को चैलेंज नहीं कर रहा, लेकिन जब ये बात कर रहे होते हैं इनकी हैसियत मुझे किसी मराठी से ज्यादा नहीं लगती। राइट। लेकिन आप ये तो कमेंट कर दीजिए कि 8 फरवरी को फिर क्या गुज़िश्ता रोज के जो एक क्राउड, एक पुलर आप लोग का एक पूरा इवेंट रहा, उसके बाद अब क्या है, इस मोमेंटम को किस तरह से फिर आप आगे लेकर बढ़ा जाएगा? और 8 फरवरी को जहाँ पर हुकूमत भी बहुत क्लियर है कि कोई इजाज़त नहीं दी जाएगी कि मुल्क में कोई इंतशार या कोई इस किस्म की सूरत हाल पैदा करना है, जहाँ पर आप पहिया जाम और हड़ताल की बात कर रहे हैं। आप 8 फरवरी को क्या करने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा रही है सर? देखिए जी, इस 3 रोज पूरे हमारी स्ट्रीट मूवमेंट हुई, एक गमला तक नहीं टूटा, कुछ नहीं हुआ, पुलिस ने 25 गाड़ियां तोड़ी, कुछ भी नहीं हुआ। बात यह कि एहतजाज की कॉल देना, एक पुरअमन एहतजाज की कॉल देना, हड़ताल की कॉल देना, वो एक आईनी हक है हमारा। लेकिन ना पुरतशद्दुद कभी हम हुए, ना पुरतशद्दुद हम कभी होंगे। अगर नासिर शाह साहब ने इंक्वायरी की बात की है, इंक्वायरी हो, इंक्वायरी रिपोर्ट सामने ले आए कि जी किसके कहने पे किया, पुलिस ने कौन था, कौन अफसरान थे, कौन जिम्मेदारान थे। हलीमा दिल शेख साहब जिस तरह कह रहे हैं 2 रोज तक बहुत ही पुरसकून और पुरअमन जो है वो पूरे उनकी जहां वो जा रहे थे, फ्रॉम बीइंग रिसीव्ड एट द कराची एयरपोर्ट, ये आप खुद भी समझती हैं कि कोई इस किस्म की कोई बदअमनी या इंतशार की सूरत हाल नहीं पैदा हुई इनके सिंध जाने से? देखिए लीना, मैं तो आपको ये कह रही हूँ कि मैं उस वक्त जब ये पहुंचे हैं मैं इस्लामाबाद की तरफ आ गई, लेकिन मुझे इल्म नहीं है एट फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन के क्या हुआ है आपने। लेकिन अगर नासिर शाह साहब इंक्वायरी कॉल करेंगे तो ये दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। लेट्स सी कि क्या चीज़ें मंजर आम पर आती हैं इस इंक्वायरी के बाद। थैंक यू सो मच सेनेटर पलवशा खान साहिबा, हलीमा दिल शेख साहब, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।